الحمد لله الذي زين النبيين بحبيبه المصطفى ومن على المؤمنين بنبيه المجتبى الصلاة والسلام على رسوله محمد خير الورى المسير به من فوق العرش إلى تحت الثرى الحمد لله على ما مضى والحمد لله على ما بقى والصلاة والسلام على رسوله محمد خير الورى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما درو شریف بآواز بلند اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم دل بند حسن نور خدا مہر علی شاہ دل بند حسن نور خدا مہر علی شاہ آئینہ سلطان خدا مہر علی شاہ آئینہ سلطان خدا مہر علی شاہ ہیں حسن حقیقت کے وہ ایک مظہر تاباں ہیں حسن حقیقت کے وہ ایک مظہر تاباں شاخ شجر آل آبا مہر علی شاہ شاخ شجر آل آبا مہر علی شاہ افسوں تھا جو ایک جھوٹی نبوت کا جو توڑا افسوں تھا جو ایک جھوٹی نبوت کا وہ توڑا یوں بن کے اٹھے حق کی صدا مہر علی شاہ یوں بن کے اٹھے حق کی صدا مہر علی شاہ لا ریب معین آپ کی الفت میں گرفتار لا ریب معین آپ کی الفت میں گرفتار یک چشم کرم بحر خدا مہر علی شاہ یک چشم کرم بحر خدا مہر علی شاہ معزز و محتشم حاضرین ناظرین سامعین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ حضرات گرامی جیسا کہ آپ کے علم میں ہے کہ آج کی یہ سالانہ 122 سالانہ عظیم الشان انٹرنیشنل آن لائن خاتم النبیین کانفرنس آستانہ عالیہ غوثیہ مہریہ مقدسہ گولڑا شریف میں انعقاد پذیر ہے جس کی صدارت فرما رہے ہیں جگر گوشہ معین ملت صاحبزادہ عالی مرتبت حضرت قبلہ پیر سید مہر فرید الحق مہر گیلانی دامت برکاتہم العالیہ حضرات گرامی اسلام آفاقی سلسلہ ادیان کا آخری دین کامل ہے جو محبوب خدا رحمت للعالمین خاتم النبیین جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے ذریعے پردہ دنیا پر ظاہر ہوا اور اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مجید میں واضح ارشاد فرما دیا الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا کہ آج کے دن ہم نے تمہارے دین کو تمہارے لیے مکمل کر دیا اور تم پر اپنی نعمت کی انتہا کر دی اور تمہارے لیے اسلام کو ہی بطور دین پسند کر لیا اور حضور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں واضح اور غیر مبہم اعلان فرما دیا ولاکن رسول اللہ وخاتم النبیین
روز اول ہی سے عقیدہ ختم نبوت کو اسلام میں تسلیم کیا جاتا رہا ہے، اور جمہور عامۃ المسلمین اس عقیدے کے تحفظ کے لیے سر بکف رہے ہیں۔ خلیفہ اول حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ نے تو منکرین ختم نبوت کے خلاف باقاعدہ جہاد کر کے انہیں واصل جہنم کرنے کا اہتمام فرمایا۔ بعد کے تمام ادوار میں بھی شمع رسالت کے پروانوں نے عقیدہ ختم نبوت کا تحفظ کیا اور بھرپور جد و جہد جاری رکھی۔ عموماً نبوت کے جھوٹے دعوے دار اپنی ذاتی تگودوں سے موتا کے دین کے گروہ جمع کر کے دین حق کے خلاف اعلان بغاوت کرتے آئے ہیں، مگر 1857 کی جنگ آزادی کے بعد باقاعدہ ایک استعماری سامراجی سازش کے ذریعے قادیان کے مغل خانوادے کو درجہ بدرجہ مذہب پرست مسلمان، مبلغ، مناظر، عالم دین، عارف، ولی اور مسیحی، مسیل مسیحی، مہدی موعود، ذلی اور بروزی نبی کے مدارج سے گزار کر اس کو صاحب شریعت اور وحی یافتہ رسول انگریزوں نے بنایا۔ اور یہ وہ دور تھا جب مسلمان شکستہ دل، تباہ حال اور ذلت و مسکنت کا شکار تھے۔ انگریزی استبداد آفتاب اقتدار اپنے نصف النہار پر تھا، اور ایسے میں اس نئے دین کی پذیرائی ایک قدرتی عمل تھا۔ جس طرح ہر مدعی کو مختلف وجوہات کی بنا پر کچھ نہ کچھ چاہنے والے لوگ مل ہی جاتے ہیں، ایسے ہی مرزا صاحب کے گرد بھی رفتہ رفتہ لوگ جمع ہونے لگے، اور نہ صرف عوام الناس بلکہ طبقہ علماء کی اکثریت بھی اس کے مضمرات کو نہ سمجھ پائی، اور اکا دکا لوگوں کے سوا کسی نے مخالفت اور مزاحمت نہ کی۔ اس عالم میں میرے اور آپ کے آقا امام المسلمین، رئیس المجددین، مامور من الرسول، اشہب العلماء، حجت اللہ علی الارض، قبلہ عالم، فاتح قادیانیت، اعلی حضرت سیدنا پیر مہر علی شاہ مجدد اعظم قدس سرہ العزیز، آپ کو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ سے اذن ہوا، اشارہ ہوا۔ عوام کی بات بہت دور کی بات ہے، یہاں علماء کے ایمان خطرے میں ہیں، اور جتنے بھی علماء کے ایمان بچے اس کا سبب ایک ہی وجود تھا، وہ سیدنا پیر مہر علی شاہ کا وجود تھا، جن کے سبب علماء کے ایمان بچے۔ اور آپ یہاں پر تشریف لائے، حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے زیارت کروائی اور فرمایا کہ مہر علی شاہ، یہ نبوت کا جھوٹا دعوے دار مرزا قادیانی میری احادیث کو تاویلات فاستہ کی کینچی سے کاٹ رہا ہے، اور آپ خاموش بیٹھے ہیں، اس کا محاصرہ کریں۔ پھر آپ میدان میں آئے، اقبال نے کہا نا، نکل کر خانقاہوں سے ادا کر رسم شبیری، آپ پھر میدان میں آئے، اور اس انداز سے میدان میں آئے کہ مرزا قادیانی کو میدان سے فرار ہونا پڑا۔ آج بھی ساری کفریہ طاقتیں اس پرفتن دور کے اندر متحد ہو کر اسلام پر حملہ آور ہو رہی ہے، اور تشکیک و اوہام کی دیواریں کھڑی کر کے حقائق کو جھٹلایا جا رہا ہے۔ اب یہ ضروری ہے کہ نہ صرف صحیح اسلامی عقائد بلکہ درست تاریخی حقائق سے بھی نئی نسلوں کو کما حق ہو آگاہی دی جائے۔ آستانہ عالیہ گولڈا شریف پر منعقد ہونے والی یہ جو کانفرنس ہے، اس میں ہر مسلک کے علماء شامل ہوتے ہیں، اور ملی یکجہتی کا فقید المثال مظاہرہ کیا جاتا ہے۔ میں
ایک اور چیز سے بھی آپ کو آگاہ کرنا چاہتا ہوں، یہ 25 اگست 1900 کا واقعہ ہے جب حضرت اعلیٰ کا مرزا سے مناظرہ ہونا تھا۔ 1900 سے لے کر 2000 تک اس کام پر پردہ پڑا ہوا تھا۔ 25 اگست 2000 میں میرے حضرت تاجدار گولڈا، مجدد تعلیمات مہریہ، پیر طریقت، رہبر شریعت، مرکز مہر و محبت، حضرت قبلہ پیر سید معین الحق گیلانی دامت برکاتہ العالیہ، سجادہ نشین آستانہ عالیہ گولڈا شریف نے وہ سارے پردے چاک کیے، اور 2000 کے اندر ایوان اقبال لاہور میں 25 اگست کی تاریخ کو سب سالہ جشن منایا گیا، اور 25 اگست کا دن گولڈن جوبلی کے طور پر منایا گیا، اور ملک پاکستان کے تمام اخبارات نے اس کو شائع بھی کیا، اور اس کے بعد اس کام کا باقاعدہ سلسلہ شروع ہوا۔ اور 2011 کے اندر آستانہ عالیہ گولڈا شریف میں رمضان المبارک کے مہینے میں انٹرنیشنل خاتم النبیین کانفرنس کا انعقاد ہوا، جس میں ہمارے شیخ طریقت ثانی مہر علی، وارث غوث جلی حضرت سیدنا پیر شاہ عبدالحق گیلانی لالا جی سرکار رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپ بھی تشریف لائے تھے، اور اس کے بعد اندرون اور بیرون کانفرنسز اور سیمینارز کا یہ سلسلہ شروع ہوا جو جاری و ساری ہے۔ لیکن اس کا جو اصل سہرا ہے وہ ہمارے مرشد کریم حضرت پیر سید معین الحق گیلانی دامت برکاتہ العالیہ کے سر جاتا ہے۔ یہ اصل سہرا انہی کے سر جاتا ہے کہ جن کے وجہ سے حضرت اعلیٰ کے وجود مسعود کی برکت سے علماء کے ایمان محفوظ ہوئے تھے، ویسے اس پرفتن دور کے اندر حضرت پیر سید معین الحق گیلانی دامت برکاتہ العالیہ کے وجود مسعود کی برکت سے ہم سب کے ایمان محفوظ ہوئے۔ یہ اصل سہرا ان کے سر سجتا ہے۔ وما علی الا البلاغ۔